بہت سارے ہیں، ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ اب مل بیٹھ کے پارٹی کے تمام ٹینک ٹینک کے ساتھی مل بیٹھ کے اس پہ کوئی سوچ کے فیصلہ کرے گی، لیکن ایک ظلم کی انتہا ہے اور اس ظلم کے انتہا کے نتیجے میں شاید کوئی الیکشن کو پوسٹپون کرنا چاہتے ہیں، کوئی سب الیکشن کو سبوتاج کرنا چاہتا ہے، یا کوئی این پی کو ٹارگٹ بنا کے اس میدان سے آؤٹ کرنا چاہتا ہے، لیکن ہم آؤٹ بھی نہیں ہوں گے، ہم میدان میں بھی کھڑے رہیں گے۔